السلام علیکم حضرت. میرا نام منیر احمد سنوری ہے اور میں برمنگھم جماعت سے ہوں. جی حضرت, میرے دو سوال ہیں. پہلا سوال یہ ہے کہ قرآن کریم میں تفسیر کی سورۃ توبہ میں 28 آیت نمبر ہے, اس کا ترجمہ ہے, اے مومنوں, مشرک لوگ حقیقتاً گندے اور ناپاک ہیں, پس وہ اس سال کے بعد مسجد حرام یعنی خانہ کعبہ کے قریب مت آئیں. لیکن ایک حدیث میں ہے کہ فتح مکہ کے بعد طائف سے ایک وفد مشرکین کا حضور کی ملاقات کے لیے تشریف لایا مدینہ منورہ میں, جس کا سربراہ وہ شخص تھا جس نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو طائف کے سفر کے دوران بہت دکھ پہنچایا تھا. حضور نے وفد کو مسجد نبوی میں ٹھہرایا, لیکن بعض صحابہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ, یہ مشرکین ہیں اور نجس ہیں. تو آپ نے فرمایا کہ شرک کا تعلق روح سے ہوتا ہے, جسم سے نہیں. ٹھیک, حضور اس بارے میں کچھ فرمائیں گے؟ آپ کو تضاد لگتا ہے ان دونوں باتوں میں؟ خانہ کعبہ میں تو مشرکین کا داخل ممنوع ہے. مشرکین جو خانہ کعبہ میں روانہ فرمایا گیا تھا, جی, اس کی بعض وجوہات ہیں. اس سے مراد یہ تھی کہ وہ ان کی پرانی رسمیں تھیں جس کے مطابق بالکل الف للہ ننگے ہو کر خانہ کعبہ کے گرد گھومتے تھے, جو بہت ہی بڑی گستاخی تھی. تو دراصل اس بات سے معنی فرمایا گیا ہے. اس لیے حضرت امام ابو حنیفہ نے فرمایا ہے کہ مشرک کا خانہ کعبہ میں جانا منع نہیں ہے, اپنے بد رسول کے ساتھ وہاں یہ حرکتیں کرنا منع ہے. جزاک اللہ. ٹھیک ہے, جزاک اللہ حضور.